अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आइए आज सुनते हैं एक दर्द भरी आंखों में आंसू लाने वाली सच्ची दास्तान। उसने अपनी बीवी को क्यों छुपा कर रखा हुआ था, क्या राज था? ये जानने से पहले हमारे चैनल सईदा वॉइस को सब्सक्राइब कर दें और वीडियोस के नोटिफिकेशंस के लिए बेल को प्रेस करें। मेरा नाम जकी है। मैं 3 बहनों का इकलौता भाई हूँ। बाप का इंतकाल तभी हो गया था जब हम बहुत छोटे थे। मेरी माँ ने हमारे लिए अपने दिन रात एक कर दिए थे। दिन भर बड़ी हवेली में काम करती, रात मोहल्ले की औरतों के कपड़े सीती। मैं अपनी माँ को यूं काम में जुटा देखता तो मेरा दिल चाहता कि जल्दी से बड़ा हो जाऊं और उनका सारा बोझ अपने कंधों पर ले लूं। माँ ने मुझे बहुत मुश्किल से बीकॉम तक तालीम दिलवाई थी। मुझसे बड़ी बहन की शादी हो गई थी, बाकी 2 छोटी बहनें थीं और अब उन दोनों की जिम्मेदारी मुझ पर थी। बीकॉम के बाद मैं नौकरी के लिए काफ़ी कोशिश में लगा हुआ था और चाहता था कि अच्छी नौकरी लग जाए। इस सिलसिले में मुझे मेरे दोस्त कामरान ने शहर में नौकरी का मशवरा दिया। वो मेरे गांव का ही था और छुट्टी पर शहर से आया हुआ था। उसने जो मुझे परेशान देखा तो बोला, उसके ऑफिस में जगह है, मैं वहां पर अप्लाई करके देखूं। यूं माँ की हिम्मत दिलाने पर और कामरान के कहने पर मैं उसके साथ शहर आ गया और उसके ऑफिस में जॉब इंटरव्यू के लिए गया और अगले दिन गाँव आ गया। मगर 3 माह तक ऑफिस वालों ने कोई जवाब नहीं दिया। मैं मायूस हो गया था। इस दौरान मेरी दोनों बहनों की भी मंगनी हो चुकी थी और मैं चाहता था कि उनको जहेज में जरूरत की हर चीज दूं। दिन ब दिन मेरी मायूसी में इजाफा होता जा रहा था। मैं अब कहीं और नौकरी के लिए सोच ही रहा था कि एक शाम कामरान खुद चला आया और उसने मुझे नौकरी लगने की खुशखबरी सुनाई तो मेरी खुशी का कोई ठिकाना न था। शहर जाने के ख्याल से अगरचे मैं बहुत अफसरदा भी था, मगर यह ख्याल कि अब मेरी माँ आराम करेगी और मैं हर माह पैसे भेज दिया करूंगा जिससे वो मेरी बहनों का जहेज बनाएगी, ये सोचकर मेरी अफसरदगी खत्म हो गई। मैं जानता था कि अब मेरा गाँव आना वो भी जल्दी जल्दी आसान नहीं है, मगर माँ के सुख की खातिर मुझे यह भी मंजूर था। फिर मैं ये भी चाहता था कि जब रूही ब्याह कर मेरे घर आए उसे किसी किस्म की तंगी का सामना न हो। मैं सारे रास्ते सोचों का ताना बाना बुनता रहा। बस के रुकते ही मेरी सोचों का सिलसिला भी रुक गया। मैं बहुत से ख्वाब लेकर शहर आ गया था। अब असल मसला मेरी रिहाइश का था। जहाँ जाता इतना किराया मुँह खोलकर मांगते कि मेरी तो आधी तनख्वाह ही किराए में निकल जाती। इस मौके पर भी कामरान मेरे काम आया। देखो जकी, एक घर है मगर वो तुमको ऑफिस से काफी दूर पड़ेगा, लेकिन किराया उसका बहुत कम है। शाम ऑफिस से वापसी पर हम दोनों चाय के होटल पर बैठे चाय पी रहे थे। मैं जब से शहर आया था यानी पिछले 1 हफ्ते से कामरान के साथ रह रहा था। कामरान किराए के कमरे में 5 लड़कों के साथ रहता था, जिसमें से 3 का ताल्लुक तो गांव से था, बाकी जो 2 थे वो भी किसी छोटे से शहर से आए थे। अब पिछले 1 हफ्ते से उन सबको मेरी मौजूदगी काफी नागवार गुजर रही थी। यार मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, वरना मेरी पूरी कोशिश थी कि तुम मेरे साथ रहते। कामरान शर्मिंदगी से बोला। शर्मिंदा होने की क्या बात है, मैं भी समझ रहा हूँ तेरी मजबूरी को। तू कौन सा अकेला उस कमरे में है, तू परेशान ना हो, बस मुझे उस घर का बता जिसका अभी जिक्र कर रहा था। यार जब मैं नया नया शहर आया था तो मैंने कुछ महीने ही बमुश्किल उस घर में गुजारे थे, क्योंकि मैं पहले ही साफ बात बता देता हूँ तुझे कि उस घर का मालिक मकान बहुत सनकी है, बहुत दिमाग खराब करता है। कामरान मुंह बनाते हुए बोला, मुझे क्या गर्ज उस मालिक मकान से, मैं तो अपने काम से काम रखूंगा। मैं कामरान की बात पर बोला, तुझे गर्ज हो ना हो मगर उसे तुझसे बहुत गर्ज होगी। कामरान हंसते हुए बोला, खैर है कम किराया होगा तो बंदा ये कड़वा घूंट भी पी लेगा, चल अभी चलते हैं। खड़े होते हुए मैंने कहा और हम दोनों बस में सवार हो गए। घर वाकई ऑफिस से काफी दूर था। स्टॉप पर उतरने के बाद भी काफी चलना पड़ा। बहुत सुनसान इलाका था और आबादी भी ज्यादा नहीं थी। आ जाओ, वो मुझे लेकर एक दरवाजे की जानिब बढ़ा। काला जंग आलूद सा दरवाजा जिस पर जोर जोर से कामरान हाथ मारकर बजाने लगा। थोड़ी देर बाद कोई चप्पल घसीटता हुआ दरवाजे तक आया। वो कोई बहुत बूढ़ा आदमी था। शम्स भाई, ये मेरा दोस्त जकी है, किराए के लिए इसे ऊपर का कमरा चाहिए। कामरान मेरी जानिब इशारा करते हुए बोला, अंदर आ जाओ। वो दरवाजे के आगे से हटते हुए बोला, आओ बैठो। सहन के कोने में बिछे तख्त की जानिब इशारा करते हुए वो बोला और खुद भी बैठ गया। मैं अपने इर्द गिर्द नजर दौड़ाने लगा। सहन के दाएं जानिब पतली सी गली नजर आ रही थी, जहां पर 1 से 2 कमरे बने हुए थे, जबकि बाहर दरवाजे से सहन में दाखिल होते ही उल्टी जानिब लकड़ी के पतले से स्टेप की सीढ़ी बनी हुई थी जो ऊपर की जानिब जा रही थी। शम्स मुझे बगौर जांचती नजरों से ऊपर से नीचे तक देख रहा था। उस आदमी के देखने के अंदाज पर मुझे खौफ सी हो रही थी। शादीशुदा हो? शम्स के सवाल पर मैं गड़बड़ा सा गया। जी नहीं, देखो ये शरीफों का मोहल्ला है और हम सब इज्जतदार लोग हैं। रात देर गए मुझे यूं लड़कों का घर से बाहर रहना पसंद नहीं है। वक्त पर घर पर मौजूद होना, वरना देर से आने पर दरवाजा नहीं खुलेगा। इसके अलावा सहन के इस हिस्से में आने की कोशिश न करना। वो पतली गली की जानिब इशारा करते हुए बोला, हमारे यहाँ पर्देदार लोग हैं, अगर तुम लोग मेरी शराइत मंजूर कर लो
तो बोलो। मियाँ शम्स मुंह में पान रखते हुए बोले, आप बेफिक्र रहें, मेरा ताल्लुक भी शरीफ घराने से है और मेरी माँ ने हमेशा औरतों की इज्जत करना सिखाया है। मैं शम्स की बात के जवाब में तहम्मुल से बोला, चलो ठीक है, आ जाओ, मैं कमरा दिखाऊं तुमको। कमरे में अटैच बात था। मुझे कमरा बेहद पसंद आया और मैंने आज ही शिफ्ट होने की बात की और यूं रात तक मैं अपना सामान लिए यहाँ मौजूद था। मैं बहुत खुश था। मुनासिब किराए के साथ कोई तंगी भी नहीं थी। मैंने कमरे में बनी वाहिद खिड़की खोल दी जो नीचे सहन में खुलती थी। ताज़ा हवा अंदर आई तो सुकून का सांस आया। मैं बेड पर आकर लेट गया और जल्द ही गहरी नींद की वादियों में खो गया। सुबह जब आंख खुली तो मैं खुद को काफ़ी फ्रेश महसूस कर रहा था। चाय बनाकर नाश्ता करके मैं ऑफिस जाने के लिए नीचे आया, मगर मुझे शम्स नजर नहीं आया। मैं दरवाज़ा खोलकर ऑफिस के लिए निकल गया। शाम ऑफिस से वापसी पर मुझे शम्स सहन में बिछे तख्त पर बैठा नजर आया तो मैं सलाम की गर्ज से उसकी जानिब चला आया, जिसका उसने काफ़ी खुशगवारी से जवाब दिया। मैं वहीं उसके पास तख्त पर बैठ गया। आंटी क्या बिल्कुल बाहर नहीं आती? मैं सादगी से बोला, क्योंकि मेरे अंदाजे के मुताबिक शम्स की बीवी मेरी अपनी वालदा जितनी तो होंगी। मगर मेरे सवाल पर शम्स के चेहरे पर ऐसी नागवारी आई जैसे मैंने आंटी का नहीं, बेटी के बारे में पूछ लिया हो। मैं शर्मिंदा सा हो गया। वो मुझे कड़े तेवरों से घूर रहा था। मुझे अपना आप बहुत मुजरिम लग रहा था और उस मुजरिम जैसा लग रहा था जिससे कोई बहुत बड़ा जुर्म सरजद हो गया हो। मैं खामोशी से ऊपर आ गया। सही कहता है कामरान कि आदमी संकी है। मैं बेड पर लेटकर बड़बड़ाने लगा, यार ये शम्स कुछ अजीब आदमी नहीं है। मैं शाम में ऑफिस से घर जाने के बजाय कामरान के साथ चाय के होटल पर आ गया। वो मुझे ऐसे देखने लगा जैसे मैंने कोई लतीफ़ा सुना दिया हो। वो जोर जोर से हंसने लगा। हंसो नहीं तो क्या करूं, तूने भी तो लतीफ़ा सुना दिया है। देख, तूने एक तो उसकी बीवी को आंटी बोल दिया, ऊपर से पूछा भी कि उसकी बीवी के बारे में जिसको वो 7 पर्दों में छुपा कर रखता है। क्या मतलब? आंटी नहीं बोलता तो क्या बेबी बोलता? कामरान की बात पर मैं हैरानगी से बोला, तेरी पहली बात का जवाब यह है कि शम्स की बीवी आंटी नहीं लड़की है। शम्स के आगे वो कम उम्र लड़की है, मेरी और तुम्हारी उम्र जितनी। और दूसरी बात का जवाब यह है कि वो बहुत सख्त है। समझ लो पर्दे में छुपा कर रखता है अपनी बीवी को और हर किराएदार को मशकूक नजरों से देखता है, जैसे उसकी बीवी के सभी पीछे लगे हों। कामरान की बात पर मैं भी जोर जोर से हंस दिया था। वाकई वो नफसियाती आदमी है और मैंने लतीफ़ा ही सुनाया था। मुझे यहाँ आए हुए 1 माह हो चुका था। रूही और घर वाले मुझे पाबंदी से खत लिखते, इसका जवाब मैं भी पाबंदी से देता था। मेरी पहली तनख्वाह जब माँ को मिली तो वो बहुत खुश हुई। मैंने हक तो अदा नहीं किया था उसकी मेहनत का, मगर दिल में ढेरों आराम उतर गया। उस 1 माह में मैंने शम्स की बीवी को नहीं देखा। अलबत्ता शम्स मुझे आते जाते अक्सर सहन में बिछे तख्त पर बैठा जरूर नजर आता, मगर उस दिन के बाद से मैंने दोबारा उससे कोई बात नहीं की। अक्सर ऊपर आते जाते नीचे कमरे वाले हिस्से से औरत की आवाज़ सहन तक आती थी, जो यकीनी तौर पर उसकी बीवी की थी। मुझे आज शम्स को किराए के पैसे देने थे। मैं उसी घर से नीचे चला आया। शम्स मुझे सहन में नजर नहीं आया। मैं तख्त पर बैठकर उसका इंतजार करने लगा। जब मुझे बैठे काफी देर हो गई तो मुझे थोड़ी बेचैनी हुई कि किधर है। मैं अपनी जगह से उठकर कमरों वाले हिस्से की जानिब आया। उधर भी खामोशी छाई हुई थी। किसको देख रहे हो? पीछे से मेरे कंधे पर हाथ रखते हुए शम्स बोला, जिस पर मैं बौखला सा गया। वो आपको ढूंढ रहा था। तुम मुझे मेरे कमरों में ढूंढ रहे थे? वो कमरों की जानिब इशारा करते हुए बोला। मैं कमरों के अंदर नहीं गया था, मैं बाहर ही खड़ा हूँ। मैं आराम से बोला, अभी तुम कमरों के बाहर थे। मैं ना आता तो तुम कमरों में दाखिल भी हो जाते। शम्स की बात पर मुझे गुस्सा आ गया, मगर मैं जब्त कर गया। मैं क्यों दाखिल होता? इतनी तमीज मुझ में भी है कि मैं सिर्फ इधर तक ही आया था आपको देखने, जो कि मेरी गलती है। मैं खफगी से बोला, आपका किराया देने आया था। मैं उसके हाथ में पैसे थमाते हुए वहां से जाने लगा। सुनो मियाँ, मैं पहले ही बोल चुका हूँ, मेरी बेगम अकेली होती है, इसलिए जरा ख्याल रखा करो। कोई काम हो तो यहाँ सहन में रुक के मेरा इंतजार कर लिया करो। शम्स की बात पर मेरा खून खोल उठा, मगर मैं खून के घूंट पीते हुए सीढ़ियों की जानिब बढ़ गया। बेगम बेगम, अजीब दिमाग खराब कर दिया है इसने, जैसे मैं तो मर रहा हूँ इसकी बीवी को देखने के लिए। मैं बड़बड़ाता हुआ कमरे में इधर से उधर टहल रहा था। रात तक मुझे शम्स पर गुस्सा आता रहा। नींद मेरी आंखों से कोसों दूर थी। मैं बेजारियत से बिस्तर पर पड़ा था कि नीचे से आने वाली चीख की आवाज पर मैं बदहवास सा हो गया। वो औरत की चीख थी। उस आवाज में गहरा दुख था, गहरा कर्ब। मैं घबराकर दरवाजा खोलकर नीचे आ गया। कमरे की जानिब से आती आवाज पर मैं परेशान था। आगे बढ़कर देखूं या नहीं? अभी मैं सोच ही रहा था कि शम्स की आवाज पर चौंका। वो बुरी तरह से अपनी बीवी पर चिल्ला रहा था। मुझे उस औरत पर बेसाख्ता तरस आ गया जो बस अब रोए जा रही थी। मैं वापसी ऊपर आ गया, क्योंकि उधर जाकर मैं अपनी शामत को दावत नहीं देना चाहता था। मेरा यहाँ रहना मेरी मजबूरी थी, क्योंकि मुझे इतने कम किराए का कमरा नहीं मिल रहा था।
مجھے شمس سے چڑ سی ہو گئی تھی۔ کچھ عجیب قسم کا انسان معلوم ہوتا ہے، جس طرح وہ مجھے آتے جاتے، سیڑھیاں اترتے چڑھتے مشکوک نظروں سے دیکھتا تھا، اس کی نظریں مجھے خوف میں مبتلا کر دیتی تھیں۔ میں بعض اوقات جھنجھلا کر رہ جاتا۔ وہ بولتا کچھ نہیں تھا، مگر اس کی نظریں مجھے بہت کچھ بولتی ہوئی محسوس ہوتی تھیں۔ اب سردیوں کا موسم شروع ہو گیا تھا اور کمرے میں پنکھے وغیرہ نہیں چل رہے تھے، تو ایسے میں نیچے سے آنے والی آوازیں صاف سنائی دیتی تھیں۔ اکثر اب رات کے وقت نیچے سے اس کے اپنی بیوی پر چلانے کی آواز آتی تھی۔ اس کی بیوی یا تو بس روئے چلی جاتی تھی یا کبھی سہمی سہمی سی آواز سنائی دیتی تھی۔ اس خپتی پاگل انسان کو لگتا کہ اس کی بیوی پر سبھی نظریں گڑائے بیٹھے ہیں، کہیں کی ملکہ حسن ہو جیسے، جس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے لوگ پاگل ہوں۔ رات ہم دونوں فلم دیکھ رہے تھے کہ شمس کی بات یاد آنے پر میں تب کر کامران سے بولا اور وہ چپ چاپ سے مجھے دیکھنے لگا۔ کل اتوار تھا۔ میرے کافی اصرار پر کامران میری طرف آ گیا، ورنہ وہ شمس کی وجہ سے کافی گھبراتا تھا۔ بیٹے ملکہ حسن سمجھ لے۔ کامران کی بات پر میں منہ کھولے حیرت سے اس کو دیکھنے لگا۔ تو نے کب دیکھ لیا؟ وہ تو اتنے پردے میں رہتی ہے، میں حیرانگی سے بولا۔ ایک بار صحن میں اس کی جھلک دیکھی تھی، میں تو بالکل دیوانہ ہو گیا تھا، اس کو تکتا رہا۔ وہ سفید آنچل سر پر اوڑے کوئی اپسرا لگ رہی تھی، ساحرہ، جو دیکھ لے اس کے سحر میں گرفتار ہو جائے۔ مجھے ایک بات سمجھ نہیں آئی، شمس اتنی معمولی شکل و صورت والا بوڑھا آدمی، اس میں ایسی کیا بات تھی جو اس لڑکی نے اسے شادی کر لی؟ وہ اتنا دولت مند بھی نہیں ہے کہ دولت کے لالچ میں کی ہو۔ کامران کو سوچتے ہوئے بولا، اوپر سے اس بیچاری پر ظلم بھی کرتا ہے۔ اکثر رات شمس کے چیخنے چلانے کی آوازیں بھی آتی ہیں۔ مجھے بھی اب اس اندیکھے وجود سے ہمدردی ہونے لگی تھی۔ انسانی فطرت میں تجسس چھپا ہوتا ہے۔ میرے اندر بھی اب یہ خواہش انگڑائی لینے لگی کہ میں بھی شمس کی بیوی کی ایک جھلک دیکھوں، جس کی ایک جھلک دیکھ کر سامنے والا مبہوت یعنی حیران رہ جائے۔ مگر مجھے وہاں رہتے ہوئے 6 ماہ ہو گئے تھے، اس دوران میں ایک بار بھی اسے نہیں دیکھ سکا تھا۔ رات عجیب سی آوازوں پر میری آنکھ کھل گئی۔ دیوار پر لگی گھڑی میں وقت دیکھا تو رات کے 3 بج رہے تھے۔ آوازیں ایک دم بلند ہو گئی، جیسے کوئی لڑ رہا ہو۔ میں گھبرا کر نیچے آیا۔ میں زندہ نہیں چھوڑوں گا تجھے، آج تو بالکل نہیں۔ شمس کی کرخت آواز میرے کانوں سے ٹکرائی۔ میں گہرا سانس بھر کر رہ گیا۔ یہ شمس کے الفاظ اور جواب میں اس مظلوم عورت کی سسکیاں تو روز کا معمول تھا۔ میں واپس پلٹنے لگا کہ کسی چیز کے پٹخنے کی آواز آئی۔ آج قصہ ختم کر دوں گا تیرا۔ شمس کی دھار پر بنا کچھ سوچے سمجھے میرے قدم اس کے کمرے کی جانب بڑھ گئے۔ مجھے اب اس بے بس عورت کی جان بچانی تھی۔ جس کمرے سے آواز آ رہی تھی، میں نے بنا سوچے سمجھے اس دروازے پر زور زور سے ہاتھ مارا تو دروازہ کھلتا چلا گیا۔ شمس کی پھٹی پھٹی سی نگاہیں مجھ پر جمی ہوئی تھی، جیسے وہ توقع نہیں کر رہا تھا میرے وہاں آنے کی، مگر سامنے کے منظر نے مجھے اپنی جگہ ساکت کر دیا۔ میں آفس سے آیا تو دروازہ کھولتے ہی سامنے تخت پر مجھے شمس بیٹھا نظر آیا۔ اسے دیکھ کر میرے چہرے پر ناگواریت آ گئی۔ میں اس کو نظر انداز کر کے آگے بڑھنے لگا کہ اس کی آواز پر سیڑھی چڑھتے چڑھتے میرے قدم رک سے گئے۔ کیسے ہو؟ وہ آج خلاف توقع مجھے دیکھ کر مسکرایا تھا۔ اس کی مسکرانے پر بے یقینی سے اس کی مسکراہٹ دیکھنے لگا۔ حیرت کا جھٹکا تب لگا جب اس نے اپنے برابر بیٹھنے کو کہا۔ میں خاموشی سے چلتا ہوا اس کے برابر بیٹھ گیا۔ وہ سر اٹھائے آسمان کو دیکھنے لگا۔ ہم دونوں کے بیچ بس خاموشی تھی۔ جانتے ہو بھرم کیا ہوتا ہے؟ جب آپ سب کچھ کھو بیٹھو، آپ کا دامن خالی ہو، مگر لوگوں کے سامنے یہ ظاہر کرنا کہ آپ تہی دامن نہیں ہیں، خالی دامن نہیں ہیں، بلکہ آپ سب سے زیادہ خوش نصیب ہو، تاکہ لوگ آپ کا خالی دامن دیکھ کر ہمدردی کے سکے آپ کی جھولی میں نہ ڈالیں، کیونکہ ان کی ہمدردی کے سکے ہمدردی کے نہیں ہوتے۔ یہ تو وہ نوکدار نشتر ہوتے ہیں، وہ تیر ہوتے ہیں جو ہوتے تو گڑ کی ڈلی ہیں، مگر چیرتے دل کو ہیں۔ میں نے بھی دنیا کی نظر میں اپنا بھرم رکھا ہے۔ اب تم سے التجا ہے، اس جھوٹے بھرم کو توڑنا مت میرے دوست۔ شمس میرے آگے ہاتھ جوڑ کر رویا۔ میں حیرت سے اس کو روتا دیکھ رہا تھا۔ کتنا عجیب لگتا ہے ایسا انسان جو ہر وقت غصہ کرتا ہو، جو ہر وقت بڑبڑاتا ہو اور بے بسی کی انتہا پر آ کر رو دے۔ مجھے اس کی بے بسی پر ترس آ رہا تھا۔ آپ بے فکر رہیں، آپ کا بھرم قائم رہے گا۔ اس کے بندے ہاتھوں کو میں نرمی سے کھولتا ہوا بولا اور اوپر چلا آیا۔ کافی دیر بے مقصد سا بیٹھا رہا، پھر تھک کر بیڈ پر نیم دراز ہو گیا۔ کل شام میں گاؤں جا رہا تھا گھر والوں سے ملنے کے لیے، جس کی مجھے بہت خوشی تھی، مگر اب اس رات کے بعد سے میری کیفیت بہت عجیب تھی، جس کو میں سمجھنے سے قاصر تھا۔ جس رات میں نے دروازہ کھولا تھا، اس رات شمس کو توقع نہیں تھی مجھ سے کہ میں یوں دروازہ کھول دوں گا۔ میں خود پر شمس کی جمی حیرت بھری نگاہوں کو محسوس تو کر رہا تھا، مگر میری نگاہیں سامنے کے منظر پر تھی، جہاں خالی بیڈ پر پرانے زمانے کا ٹیپ ریکارڈ رکھا ہوا تھا، جس میں سے عورت کی سسکیوں کی رونے کی آوازیں آ رہی تھی۔ وہ پورا کمرہ خالی تھا، بس اس خالی کمرے میں شمس
اور وہ بجتا ٹیپ ریکارڈ تھا۔ میں نے شمس کو دیکھا جو مجھے ہی دیکھ رہا تھا۔ میرے دیکھنے پر اس نے اپنا سر جھکا لیا۔ اس وقت وہ مجھے ہارا ہوا سا معلوم ہوا۔ میں بنا کچھ کہے پلٹ گیا، مگر ان 3 دنوں میں میری کیفیت بہت عجیب ہو گئی تھی۔ میں نے اس کا ذکر کامران سے نہیں کیا۔ اگلے دن میں بیگ میں ضروری سامان رکھ رہا تھا۔ آج مجھے گاؤں کے لیے نکلنا تھا۔ جس گھر میں میں رہتا تھا وہ میں نے بیچا اور اس کے ذریعے چھوٹا سا گھر لے لیا، اور سائقہ بائی کو میں نے اپنی ساری جمع پونجی دے دی۔ اس کے بعد میں نے اس سے نکاح کیا اور عزت سے اپنے گھر لے آیا۔ جو تم پہلے تھیں وہ تمہارا ماضی تھا، پچھلا گزرا ہوا کل تھا۔ ماضی کے اوراق کو اپنی زندگی سے نکال دو۔ اب جو تمہارا حال ہے وہ بہت باعزت ہے، معتبر ہے۔ اب تم میری بیوی ہو، میری عزت ہو، جس کو میں معاشرے میں عزت دلاؤں گا، جو میرے نام سے پہچانی جائے گی۔ میں اسے کہہ رہا تھا میں آپ کی تا عمر شکر گزار رہوں گی۔ زندگی عاشی کے آنے سے حسین ہو گئی تھی۔ میں اسے پا کر بہت خوش تھا۔ میری چھوٹی سی دکان تھی، ہماری گزر بسر اچھی ہو جاتی تھی۔ ہم صرف 2 ہی تھے۔ میری پوری دنیا اس تک محدود تھی۔ عاشی کا بھی زیادہ کسی سے میل جول نہیں تھا۔ وہ باہر جاتی بھی تو پردے میں جاتی تھی۔ میرا بس چلتا تھا کہ میں اسے 7 پردوں میں چھپا کر رکھوں تاکہ کسی کی میلی نظر بھی اس پر نہ جائے۔ نہ جانے کیوں عاشی کی آنکھوں میں جو انتظار میں نے روز اول سے دیکھا تھا وہ اب بھی نظر آتا تھا۔ اس کی نگاہیں اب بھی دروازے کے پاس بھٹکتی ہوئی معلوم ہوتی تھیں۔ شمس، میں سوچ رہی ہوں ہم کیوں نہ اوپر والا کمرہ کرائے پر چڑھا دیں۔ رات وہ کھانے کے بعد مجھ سے بولی، خالی پڑا ہے، اچھا ہے، ہر مہینے کرایہ ہی آ جائے گا۔ عاشی کا مشورہ میرے دل کو لگا اور کچھ ہفتوں بعد کرائے کے لیے میں نے تمہارے دوست کامران کو کمرہ دے دیا۔ مگر اس کی سرگرمیاں مجھے مشکوک لگی۔ جب دیکھو کمرے کی کھڑکی سے لگا صحن کا معائنہ کرتا رہتا، جو مجھے بہت برا لگتا تھا۔ اور پھر ایک بار حد ہو گئی۔ وہ اوپر کھڑا صحن میں رسی سے کپڑے اتارتی عاشی کو ٹکٹکی باندھے جیسے دیکھ رہا تھا۔ میرا خون کھول اٹھا اور پھر میری سختی پر وہ کچھ دنوں بعد ہی گھر چھوڑ کر چلا گیا۔ بس میں نہیں رکھوں گا اب کوئی کرایہ دار، حد ہوتی ہے بغیرتی کی۔ میں غصے سے بولا، جانے دیں، اتنا غصہ نہیں کرتے۔ عاشی میرے ہاتھ پر ہاتھ رکھتی ہوئی بولی۔ میں اپنے سانولے بھدے ہاتھوں پر اس کا سفید نازک سا ہاتھ دیکھنے لگا اور اسے غور سے دیکھنے لگا جو اس قدر حسین تھی، جس کو دیکھ کر گمان ہوتا تھا کسی سلطنت کی شہزادی۔ کچھ عرصے تک میں نے کوئی کرایہ دار نہیں رکھا، مگر پھر عاشی کی ضد پر میں نے وقار کو رکھ لیا۔ حالانکہ میرا دل نہیں تھا، وقار دوسرے شہر سے آیا ہوا تھا کام کے سلسلے میں۔ وہ 32-33 سال کا کافی خوبصورت خوبرو لڑکا تھا۔ پہننے اور بات چیت کے سلیقے نے اس کی شخصیت کو اور 4 چاند لگا دیے تھے۔ اس نے کبھی تاکہ جھانکی کی کوشش نہیں کی۔ اس کی یہی عادت مجھے پسند تھی۔ وہ اپنے کام سے کام رکھنے والا لڑکا تھا۔ اسے رہتے ہوئے 5 مہینے ہو گئے تھے۔ میں نے اس دوران عاشی میں رونما ہونے والی تبدیلیاں محسوس کی تھیں۔ بس میں تو اس سے محبت کرتا چلا آ رہا تھا، ہاں، مگر ایک چیز تھی جو بہت واضح محسوس کی تھی، وہ تھا عاشی کی آنکھوں میں سکون، جیسے اس کا انتظار ختم ہو گیا ہو۔ اس کے انداز میں اب کھچاؤ آنے لگا تھا۔ اس کا سجنا سنورنا جو شادی کے بعد ختم ہو چکا تھا، اب دوبارہ سے وہ سنورنے لگی۔ اس کا انداز مجھے بے چین کر رہا تھا۔ ایسا کچھ تھا جس کو کوئی نام دینے سے میں بھی ڈر رہا تھا۔ رات میری آنکھ ایک بھیانک خواب پر کھلی۔ میں گھبرا کر بیٹھ گیا، اپنے بغل میں دیکھنے لگا جہاں عاشی موجود نہیں تھی۔ میں ماتھے پر آئے پسینے کے قطرے صاف کرنے لگا۔ مجھے لگا عاشی کمرے سے باہر کچن میں گئی ہوگی، مگر جب کافی دیر ہو گئی تو میں اٹھ کر باہر آ گیا۔ وہ مجھے باہر نظر نہیں آئی۔ میں نے اسے نیچے سب جگہ ڈھونڈ لیا، وہ مجھے کہیں نظر نہیں آئی۔ میرا دل دھڑک رہا تھا۔ میں کمرے سے آ کر بستر پر نیم دراز ہو گیا۔ پوری رات میں نے انگاروں پر گزاری۔ مجھے اپنا آپ اس کبوتر کی مانند لگ رہا تھا جس نے بلی کے خوف سے آنکھیں بند کر لی ہو۔ وقار کو آج کمرہ خالی کرنے کو بولا ہے میں نے چائے پیتے ہوئے بنا اس کو دیکھے کہا، ہائے، بغیر کیوں؟ اچھا خاصا کرایہ آ رہا ہے، عاشی بولی۔ اس کی بات پر میں نے کوئی جواب نہیں دیا اور دکان جانے کے لیے کھڑا ہو گیا۔ آج شام تک آپ کمرہ خالی کر دیجیے گا، میں دکان کے لیے جاتے ہوئے سیڑھی پر کھڑے وقار کو دیکھتے ہوئے بولا۔ دکان میں بھی کام میں دل نہیں لگا۔ جلدی سے میں گھر واپس آ گیا۔ میری متلاشی نظریں عاشی کو ڈھونڈ رہی تھی، مگر وہ نیچے کہیں بھی نہیں تھی۔ میں کافی دیر نیچے کھڑا خود پر قابو پاتا رہا، پھر دبے قدموں اور سیڑھی کی جانب بڑھ گیا۔ میں کیسے رہوں گی تمہارے بنا؟ مجھے نہیں رہنا اس شمس بڈھے کے ساتھ۔ عاشی کی بھرائی ہوئی آواز میرے کانوں سے ٹکرائی۔ میں نے سہارے کے لیے کچھ پکڑنا چاہا کہ میں لڑکھڑا سا گیا، جس پر میرا ہاتھ دروازے پر لگا جو کھلتا چلا گیا۔ سامنے کے منظر نے مجھے ساکت کر دیا۔ وقار کے کندھے پر سر رکھے روتی ہوئی عاشی مجھے دیکھ کر ایک لمحے کو گھبرا سی گئی۔ اس کے چہرے پر میں نے ایک لمحے کو بس ندامت، شرمندگی دیکھی تھی۔ وقار اور میں ایک عرصے سے ایک دوسرے کو جانتے ہیں۔ میں وقار سے محبت کرتی تھی، مگر وقار کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے
کہ وہ مجھے سائقہ بائی سے آزاد کرواتے، مگر جب میں نے آپ کی آنکھوں میں اپنے لیے محبت دیکھی تو میں جھوٹی محبت کا ناٹک رچا کر وہاں سے آپ کے ساتھ نکل آئی۔ پھر میں نے چھپ کر آپ کے ہی فون سے وقار کو یہاں کا ایڈریس دیا۔ ہم دونوں ایک دوسرے کے بغیر نہیں رہ سکتے۔ عاشی کی سسکی کمرے میں گونجی۔ میری نگاہ وقار پر تھمی جو بہت ہمت سے اس کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا۔ عاشی ٹھیک بول رہی ہے، میں اور عاشی ایک دوسرے سے بہت محبت کرتے ہیں، وقار مجھے دیکھتے ہوئے بولا۔ میرا دل چاہا ان دونوں کے منہ پر اتنی زوردار تھپڑ ماروں کہ ان کا چہرہ لہو لہان ہو جائے۔ اب کیا چاہتے ہو؟ میں نے خود پر ضبط کرتے ہوئے کہا۔ طلاق۔ عاشی کی آواز پر میں نے سختی سے ہونٹ بھینچ لیے، جس کے لیے میں نے عمر بھر کی جائیداد سب کچھ داؤ پر لگا دیا۔ اس نے تو مجھے کبھی محبت کے قابل سمجھا ہی نہیں، اس کے لیے تو بس میں ایک مہرا تھا۔ میں نے اسے طلاق دے دی، مگر اس شرط پر کہ رات کی تاریکی میں یہاں سے جائے گی تاکہ کسی کو خبر نہ ہو، اور ایسا ہی ہوا۔ آج تک لوگ سمجھتے ہیں وہ میرے ساتھ رہتی ہے، میں بھی اپنی جھوٹی شان و شوکت کے لیے زور زور سے بولتا ہوں کہ لوگ سمجھتے ہیں میرا بڑا روب ہے بیوی پر، حالانکہ جب تک ساتھ تھی کبھی اونچی آواز میں نہیں بولا، اب جب نہیں ہے تو خوب اونچی آواز میں بولتا ہوں کہ دل کے ارمان نکالتا ہوں اپنے۔ شمس مجھے دیکھ کر ہنستے ہوئے بولا، مگر اس کی آنکھوں میں تیرتی نمی بہت نمایاں تھی۔ آپ کی بیوی ہے، پورا حق ہے آپ کو اس پر، جیسے چاہے اس کے ساتھ سلوک کریں۔ میں شمس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر بولتے ہوئے کھڑا ہو گیا اور سیڑھیاں اترنے لگا۔ وہ بھی آہستہ آہستہ میرے پیچھے سیڑھی اترنے لگا اور نیچے آ کر اپنے گالوں پر بہتے آنسو صاف کرتا ہوا اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد شمس کی غسیلی آواز اندر سے آئی، جس پر پہلی بار میرے لبوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ میں نے شمس کا بھرم ٹوٹنے سے بچا لیا تھا۔ میں مسکراتے ہوئے باہر کی طرف بڑھ گیا۔